بھی استعمال لکھا ہے کہ میں یہ فائنل پتہ کم شروع کی ہونا لے لیکن اس سے پہلے میں شوگر جڑا ہے اپنا لیبل لائک کر السلام علیکم دوستو میں سفیر عباس میرے ساتھ ہیں زید بھائی تے اساں اجا ودے بٹھے تے بٹھے دیاں کوئی سلیں تھپیندے ہیں انہاں دا کوئی فرق ہے اگے بندے ایاں نال تھپیندے ہیں ہتھ نال ہن مشیناں آ گئیں مشیناں نال بڑھن باقی جڑے چیز ہیں اوتھے زید دسے سی اپنا ولاگ ہے بو ہی انٹرسٹنگ چیز بنسی انٹرسٹنگ ولاگ بنسی چل زید بھائی تو کیا آکھنا چاہنا ہے السلام علیکم ناظرین امید کرتا ہوں آپ دوست خیریت سے ہوں اج دی ویڈیو بہو ہی زبردست ہے کیونکہ ایں دے وچ تساں وی مطلب ہر بندہ جڑا وی ہے اج دے دور دے وچ خودکار مزدوری کریندا ہے ہتھاں نال مزدوری کیتی ہے یا نہیں کیتی ایویں لکار کافی سارے توارے وچ ناظرین ہو سن جنہاں بٹھے تے سیلاں تھپیاں ہو سن اج کل مشینری دا دور ہے جو دور جدید تھیندا آندا ہے وقت تین تھیندا ویندا ہے ہر شے اپ گریڈ ہوندی ویندی ہے ہن ایں دے وچ تو کو کلیپی دکھا رہے ہیں اساں کلپ ہی تو کو نظر آتا پی ہو سی کہ بندہ جس ٹائم سیٹ تھپیں سل کا آغاز کریں مقصد سا ہے پوری ویڈیو پوری ڈیٹیل دینا ایک چیز اگر اصل بنا پہ تو ان مکمل طور پر ڈیٹیل پوچھ سل مطلب جب ہاتھ نال بندہ تھپیں تو ایک دیہڑے پہلے کو پروسیس سٹارٹ کریں ایک دن پہلے وہ آدھا مٹی پسند مٹی پسا کے رکھ وینا اگلے دن سویرے سویرے 4 بجے یا 7 بجے جس ٹائم بھی مطلب ٹائم ہوتا ہے اس ٹائم وہ آدھا آمن کے بعد وہ بھائی جڑا ہے مٹی کو پتر کلٹیاں لینا کلٹیاں لےو تو بعد ان کی مٹی تیار تھی ویسے اٹ دے اٹ تھپڑ دے اٹ تھپڑ واسطے بعد تو سوچے چ پہ سوچے چ پا کے اٹ تھپیں تو وہ کوئی ای پروسیس کے کافی سارا ٹائم گزر وا تو وہ بن کے شام ویلے 3 بجے یا 4 بجے یا 12 بجے تک بڑی مشکل نال 1000 اٹ تھپیں 1000 اٹ کی ان کی اجرت بنتی ہے 850 تو اصل ہوں تو آپ دکھاونا مشین تو ہاتھ والی جی مزدوری ہے بھائی ان فرق کتنا ہے سہولت کہڑی تھی زیادہ ہے تو آپ ان کی سہولت دکھائیں باقی جا نقصان ہے وہ تو آپ بات ہی دکھا پہلے ہی دکھائیں بھائی ان اٹ کیں بنتی ہے مٹی کیں کٹی تھی ان ٹائم کتنا لگتا ہے ان کی اجرت کتنی ہے یہ تو آپ دکھائیں اسے دیکھ تو ہوں اصل وی پہ بٹھے والی پہلے پہلے مشین تھے یعنی کہ مشین کل سلے پسیاں ترٹیاں بنیا پہ مشین بٹھے والی مشین کی چیزیں تھوک دکھائیں مزے مزے دیا اصا آپ دیکھ کے حیران تھی گئے بھائی ایک کس واسطے استعمال تھی تو ایک کس واسطے استعمال تھی جدید ٹیکنالوجی ہاں دور اینٹ بڑھ دی تو کو دکھاؤں دی دکھا ہاں دی وقت کو بعد ہی نقصان بھی دسے سو بھائی اینٹ دا فائدہ ہی ہے نقصان ہی ہے یہ بھی تو کو دسے سو ان دی اجرت کتنی ہے یہ بھی تو کو دسے اسا مشین تے پہنچ گیا مشین بن دی پئی ہے ان دی سیٹنگ وغیرہ کرنے پے پر دے شرط لینے پے ان دے لاون دے بعد اسا تب دسے نے کہ اے اٹا کی میں کٹ دی مشین انہاں دا کام آپس وچ ڈیوائیڈ کام کرن دے پے کام ڈیوائیڈ کرن دے پے کام تو بڑھنے دے پے کوئی چھکے ہوئے سی تے تو کو دکھائیں دے آو
The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for me. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Am I ready to explore right up in the sky? I need you to live. سب ایک چیزیں آپ کو دکھا چکے ہیں, باقی جو بچتا ہے زیادہ باس آپ کو بتا دے گا. عام جڑی ایک بنے دے مطلب آپ خود تیار کریں دے اندر تے بڑا فرق ہے. ملائم ہوندی ہو کھردری ہوندی ہو پلسٹر کھڑدا ہے تے تھوڑا نہیں کھڑدا, یہ ہے انہاں دے وچ فرق. تو باقی ٹیکنالوجی دے دور ہے, اگر ٹیکنالوجی ہی آنی ہے تو مہربانی کر کے اگر تو ویڈیو پسند آئی ہوئے تو اپنی رائے ضرور دے سو, تو چینل کو سبسکرائب بھی ضرور کرے سو. اگلی ویڈیو کے ملاقات ہی تو اجازت دے اور دعا میں ضرور یاد رکھا. اللہ اللہ آج کی ویڈیو بہت ہی زبردست ہونے والی ہے. خیر خیر, تو سرائیکی بولی میں اردو بولے نا ہوئی نہ ہوئی.